فلک بوس پہاڑوں کے خوبصورت اور دلکش نظارے کوہ کاف کے نہیں بلکہ جنوبی وزیرستان کے علاقے گوملزم ڈیم کے ہے، جو ایک طویل عرصے تک دہشت گردی کا شکار رہا۔ پاک آرمی کی کامیاب کوششوں کی بدولت یہ خوبصورت وادی ایک بار پھر امن کا گہوارہ بن چکی ہے۔ لمیش پال آگے کے ڈرام، فوج کے آپریشن کے بعد حالات بہت اچھے ہو گئے ہیں، امن ہو گیا ہے۔ دنیا کو امن کا پیغام دینے کے لیے پاک آرمی کے زیر اہتمام 25 اکتوبر سے قومی جیپ ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس کا دوسرا مرحلہ شمالی وزیرستان میں ہوگا۔ جیپ ریلی کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہے۔ ریلی کے لیے جدید موٹر ٹریک بنایا گیا ہے۔ جو ٹریک بنایا ہے آرمی والا نے 15 دنوں میں، قریباً ان لوگوں نے کہا ہے کہ 15 دنوں میں، اس پی آر والا کہتے ہیں کہ یہ ٹریک سارے ہمیں بنائے، تو جب ہم نے دیکھے 15 دنوں میں کہ یہ 3 مہینوں میں نہیں بن سکتے۔ بہت آرمی والا نے بہت اچھا کام کیا ہے، یہ پورے دنیا کو پیغام دینا چاہیے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، پاکستان ایک اچھا ملک ہے۔ قومی جیپ ریلی ڈیرہ اسماعیل خان سے شروع ہو کر شمالی وزیرستان، رزمک، وانا اور مختلف علاقوں سے ہوتے ہوئے جنوبی وزیرستان گوملزم ڈیم کے علاقے میں اختتام پذیر ہوگی۔ محمد عارف، جنوبی وزیرستان، اب تک۔